السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم. تکلیف پر درجات کی بلندی. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کو سردرد ہو یا کانٹا چوبے یا کوئی اور تکلیف ہو، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے بدلے اس کا ایک درجہ بلند کریں گے اور اس کے گناہ مٹائیں گے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کو سر درد ہو یا کانٹا چوبے یا اور کوئی تکلیف ہو، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے بدلے اس کا ایک درجہ بلند کریں گے اور اس کے گناہ مٹائیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. بخشش کے بہانے اللہ سبحانہ تعالیٰ عافیت نصیب فرمائے، ہر تکلیف سے حفاظت فرمائے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. آمین آمین آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.